زندہ ہے، شہید زندہ ہے، حسین زندہ ہے، شہید۔ ہائے زینب، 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 ہائے زینب۔ زینب کو کیسے منظر امت دکھا رہی ہے، زینب کو کیسے منظر امت دکھا رہی ہے۔ ایک لاش آ چکی ہے، ایک لاش آ چکی ہے، ایک لاش آ رہی ہے۔ زینب کو کیسے منظر امت دکھا رہی ہے، زینب کو کیسے منظر امت دکھا رہی ہے۔ اکبر جوان پر ہے رن میں نزا کا عالم، اکبر جوان پر ہے رن میں نزا کا عالم، خیمے کے در پمادر آنسو بہا رہی ہے۔ کیسے منظر امت دکھا رہی ہے، زینب کیسے منظر امت دکھا رہی ہے۔ ہر ایک ٹکڑا چن کر ماں دکھیا جوڑتی ہے، ہر ایک ٹکڑا چن کر ماں دکھیا جوڑتی ہے، ترتیب میں بدن کو قاسم کھلا رہی ہے۔ کیسے منظر امت دکھا رہی ہے، زینب کیسے منظر امت دکھا رہی ہے۔ رو رو کے نہ مر جائے اصغر کی کہیں مادر، رو رو کے نہ مر جائے اصغر کی کہیں مادر، چولہے کی راکھ ماں سے زینب چھپا رہی ہے۔ کیسے منظر امت دکھا رہی ہے، زینب کیسے منظر امت دکھا رہی ہے۔ 70 قدم سے بھاری تو ہوتا قتل دیکھا، 70 قدم سے بھاری تو ہوتا قتل دیکھا، کیسا صبر علی کی بیٹی دکھا رہی ہے۔ کیسے منظر امت دکھا رہی ہے، زینب کیسے منظر امت دکھا رہی ہے۔ حیدر یہ بولی زینب اللہ تیرا حافظ، حیدر یہ بولی زینب اللہ تیرا حافظ، شبیر اجڑی بہنا اب شام جا رہی ہے۔ کیسے منظر امت دکھا رہی ہے، زینب کیسے منظر امت دکھا رہی ہے۔ ایک لاش آ چکی ہے، ایک لاش آ چکی ہے، ایک لاش آ رہی ہے۔ کیسے منظر امت دکھا رہی ہے، زینب کیسے منظر امت دکھا رہی ہے۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लब्बैक या हुसैन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद फ़िया हुसैन आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में बज़रिए याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, हमारी याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल के बानी हाशिम अली मिर्ज़ा, डायरेक्टर सादत अली खान खादिम और तमाम टीम, जब से माह अज़ा का चाँद फ़लक पर नज़र आया, हम तमाम टीम ये चाह रहे हैं कि तमाम आशुरा खाने जो यहाँ हैदराबाद दक्कन में है और अतराफ़ व अकनाफ़ के इलाक़े में है, तो वो आशुरा खानों की तमाम तारीख़ और वहाँ के इल्म मुबारक की जो ख़दामत है, कितने बरस से इल्म मुबारक इस्ताद किए जाते हैं, क्या तबरुकात है, ये तमाम तफसीलात से आप तमाम नाज़रीन को आगाह करवा रहे हैं और हम भी ज़ियारत कर रहे हैं, आपको भी ज़ियारत से मुशर्रफ़ फरमा रहे हैं। तो मैं इस वक्त ख़दम रसूल के आशुरा खाने अज़ा खाने में हूँ। ये आशुरा खाना वाक़ है जिस रोड पर एतबाद चौक से जो रोड गुलजार हाउस की तरफ जाती है, दरमियान में ये ख़दम रसूल आशुरा खाना आता है। इसी के रूबरू पंज शाह विलायत है। इसी अज़ा खाने के जो खिदमत गुज़ार हैं, जो मुजाविर हैं मीर साबिर अली साहब, मैं उनसे दरियाफ़्त करता हूँ कि ये तमाम तफसीलात जो आशुरा खाने की खुसूसियात हैं और तबरुकात हैं, उस सिलसिले में। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। मैं मीर साबिर अली आशुरा खाने ख़दम रसूल मुजावर ये और ख़िदमत गुज़ार भी हूँ मैं यहाँ का, समझे। और ये जो इल्म मुबारक है, ये 56 इल्म मुबारक है, ये ख़ुतब शाही ज़माने के इल्म मुबारक है ये। और 9 मुहर्रम के दिन इल्म मुबारक उठते हैं शाम में। क्या वक्त पे? 9 बजे। तो कोई अंजुमन ज़ाकिर कौन आते हैं वो बताइए। परवान शब्बीर। ज़ाकिर कौन होते हैं? ज़ाकिर नहीं, बस अंजुमन वाले समझें, जो भी अंजुमन वाले समझें। तो ये जो सवारी इल्म मुबारक उठाई जाती हैं, तो यहीं अंदर ही रहते हैं या अलावे के गोल फिरा के, समझे, तवाफ़ करा के फिर लेके आके ठंडे कर देते हैं यहाँ पे। और कोई आशुरा खाने की खुसूसियत ये बताइए जो ख़दम रसूल है, तो यहाँ पे जो ख़दम मुबारक सरवर कायनात का जो निशान है, ये निशान की ज़ियारत कब करवाते हैं आप लोग? ये 12 मुहर्रम को कराते हैं, समझे। क्या वक्त से लेके क्या वक्त? सुबह 6 से शाम के 7 बजे तक है। तमाम ज़ायरीन आ सकते हैं? तमाम ज़ाहिरीन। तो ये कि कोई वो रोक टोक नहीं, हर मज़हब के, समझे। कोई मज़हब व मिल्लत की क़ैद नहीं है। नाज़रीन, आप गौर फरमाएँ कि ये ख़दम रसूल जो जिस नाम से आशुरा खाना है, उस आशुरा खाने में जो सरवर कायनात के ख़दम के निशान है, उसकी ज़ियारत से आप 12 मुहर्रम को बाद नमाज फ़जर से मगरिब तक माशाल्लाह इसकी ज़ियारत। और कोई और तरह मोह मुबारक भी है, इमाम हुसैन सलाम के मोह मुबारक भी है, वो भी ज़ियारत 12 मुहर्रम को चल। तो इसके अलावा कोई और तारीख़ है जो ये निशान की ज़ियारत हो सकती है? 12 रबीउल अव्वल, 17 रबीउल अव्वल, उसमें भी मोह मुबारक की भी ज़ियारत होती है। हाँ, 12 रबीउल अव्वल। और इस अज़ा खाने की और कोई खुसूसियत या कोई अहम जो आपके पास मजलिस हो या सवारी की आमद हो, उस सिलसिले में? सवारी की आमद बोले तो बीबी के अलम आते हैं यहाँ पे 10 के दिन आके 7 मरतबा टहलने के बाद में फिर ख़दम मुबारक में अलम रखते, फिर संदल लगाते, उसके बाद में फातिहा होती, फातिहा होने के बाद में मजलिस होती, मजलिस होने के बाद में फिर गेट तक पहुँचा देते इल्म मुबारक। कि ये 10 मुहर्रम रोज़े आशुरा क्या वक्त होता है? ये 3 बजे अलम आता है। ये जो इल्म मुबारक 7 मरतबा जो आप टहलने का जिक्र कर रहे हैं, इसकी कोई इल्लत हो सकती है? कुछ आपको इसकी वजह मालूम है? हाँ, इसकी वजह मेरे को मालूम है। जब इल्म मुबारक रखने के बाद में अंदर पानी मोम हो जाता है, अंदर इल्म मुबारक रखने के बाद में संदल लगाने के बाद पत्थर पूरा मोम हो जाता ख़दम मुबारक। बाबा बेटी का एक मिलन, हाँ, एक फरियाद रो रहे हैं, ये इसका नाम हो जाता माशाल्लाह। समझे। अब जब हम ये अज़ा खाने से ख़दम रसूल से बाहर निकलते हैं, तो जहाँ अलावा है वहाँ एक काला सा पत्थर नस्ब किया हुआ है, उसमें अल्लाह मोहम्मद अली लिखा है, उसकी कोई इल्लत? ये मीर मोमिन साहब क़िबला, समझा। और इससे वो पानी पीने से, वो धोके करके पानी पीने से सेहतमंद भी सही हो जाता है, उससे कैंसर से कौन सा ही पेशेंट है तो उससे सही हो जाता है पत्थर से। और इसके अलावा जो हम बाहर जब जा रहे हैं दाखिले की तरफ, तो वहाँ पे सीधी जानिब और बाईं जानिब 2 तख्तियाँ हैं। जी हाँ, वही पत्थर का जिक्र करा मैं आपको। नहीं, दरमियान में और एक जो अलावा है, वही पत्थर वही है, वही जी हाँ। तीनों पत्थर की तासीर वही है। जब हम ख़दम रसूल के दरवाजे से दाखिल होते हैं, तो सीधी जानिब और दाईं जानिब तो कंधे करे हुए 2 पत्थर नस्ब किए हुए हैं। उसका अगर पानी हम ले जाकर किसी बीमार को पिला दें तो वो शिफा याब होता है। उसके बाद हम सहन में आते हैं, तो वहाँ एक अलावे के पास भी एक काला पत्थर नस्ब किया हुआ है, उस पे अल्लाह मोहम्मद अली तराशा हुआ नक्श है। वो भी ये तीनों जो हदिये है इस आशुरा खाने में मीर मोमिन साहब के दिए हुए है। इसमें तासीर है कि बीमार के लिए शिफा हो जाती है और ये पानी तमाम धोखे तंदुरुस्त हो जाता है। जो भी लाइलाज अमराज से जो रहते हैं उनको शिफा मिलती है। और
اور کوئی ہیم اس کے علاوہ آپ کے پاس کا کوئی؟ سفر ایک مجلس ہوتی میرے پاس رسول خدا کی، اور ختم مبارک کھولتے شہادت کی مجلس، پھر ایک 26 سفر کو زنانی مجلس ہوتی ہے، سمجھے، یہ عاشور خانے کی جانب سے ہے، سمجھے۔ تو ناظرین یہ ہم تمام تفصیلات سے آپ کو آگاہ کروا رہے تھے۔ میں بارہا آپ سے اس کے علاوہ کوئی اس میں اہم کوئی موجودہ ایسا موجودہ بس یہی ہے، علی مبارک جب رکھتے ہیں یہاں پہ اندر رکھنے کے بعد پانی ہو جاتا پتھر، سمجھے، اس کے بعد میں صندل لگاتے ہیں، صندل لگانے کے ڈھٹی پیش کرتے ہیں، ڈھٹی پیش کرنے کے بعد فاتحہ ہوتی ہے، اس کے بعد میں مجلس ہوتی ہے، ہونے کے بعد میں پھر علاوے کے 7 چکر ہوتے، پھر ماشاءاللہ 7 چکر تو نہیں ہو رہی، مطلب 2-3 چکر کر لے کے چلے، پورے 7 چکر کرنا ہے وہاں پہ، بس 2 چکر میں ختم کر دے رہے ہیں۔ تو سواری علم مبارک جو ہاتھی پر سے پنجے شاہ ولایت کے پاس سواری سے علم مبارک اترتے ہیں، وہاں دھٹی پیش کی جاتی ہے، وہاں سے پیدل سواری علم مبارک جو بی بی کے ہیں وہ داخل ہوتے ہیں خدم رسول میں، یہی سیدھا پیدل لے کے یہاں پہ آتے ہیں خدم رسول میں۔ وہاں جیسے انہوں نے کہا کہ خدم مبارک کے سرور کائنات ہے، وہاں پہ علم مبارک کو رکھا جاتا ہے، تو رکھنے کے بعد اس میں تاثیر یہ پائی گئی کہ پتھر سے پانی نکلتا ہے اور پتھر میں تھوڑی سی نمی پیدا ہوتی ہے اور نرم ہو جاتا ہے، اور اسی کے جب سواری جب باہر کی طرف برآمد ہوتی ہے تو علاوے کے قدیم زمانے میں قطب شاہی دور میں 7 چکر ہوا کرتے تھے، 7 چکر کی جگہ اب 3 چکر 2 چکر میں ختم کر دے رہے ہیں۔ اب یہ لوگ جو ہے 2-3 چکر لگا رہے ہیں علاوے کے، اس کے بعد باہر سواری برآمد ہو رہی ہے، پھر ہاتھی پہ سوار کر کے سواری یہاں سے برآمد ہو جاتی ہے۔ یہ تمام تفصیلات سے خادم سید فیاض حسین آگاہ کروا رہا تھا۔ میں آپ کی خدمت میں یہ معروضہ بارہا پیش کر رہا ہوں کہ یہ تمام شیعان حیدر کرہ کرہ اس پہ جہاں جہاں بھی آزاداری کی خدمت انجام دے رہے ہیں، آزاداری کر رہے ہیں، ان تمام کے لیے میں دعا کرتا ہوں، آپ بھی دعا فرمائیں، پروردگار عالم محمد وآل محمد کے صدقے میں، اس ذکر کے صدقے میں ہم سے اس عبادت کو قبول فرما، مزید توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ ابھی جو عاشور خانے خدم رسول کا ذکر ہو رہا تھا، اس میں قدموں کے نشان کہاں محفوظ ہیں؟ یہ ذریعہ اقدس ہے، اسی کے اندر یہ نشان قدم رسول کا محفوظ ہے، قدم کے نشان اس میں محفوظ ہیں، یہ مخفل کیا جاتا ہے۔ یہ عاشور کے روز جس وقت سواری علم مبارک یہاں آتے ہیں، اپنے والد بزرگوار رسول خدا سے جب فریاد ہوتی ہے تو یہ دروازے کو کھولا جاتا ہے، علم مبارک اندر رکھے جاتے ہیں، جو ذکر میں نے کیا اس طرح جو پتھر پہ قدم کے نشان ابھرے ہیں وہاں سے پانی نکلتا ہے، قدم بھی اتنے نرم موم کی طرح ہو جاتے ہیں۔ یہ بزبانی ہے یہاں کے مجاور خدمت گزار میر صابر علی صاحب سے میں نے دریافت کیا ہے، یہی بات میں انہی کے زبانی آپ کو سناؤں گا۔ جو قدم مبارک ہے، علم مبارک ٹہلنے کے بعد میں قدم مبارک اندر رکھتے ہیں، تنبی میں مقام پہ رکھتے ہیں، رکھنے کے بعد میں پتھر موم ہو جاتا ہے ایک دم، پھر علم مبارک بڑے ہے، تنبی چھوٹی ہے، بالکل چھوٹی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ پورے علم مبارک پورا نیزے تک جاتے ہیں شام تک، اس کے بعد میں ڈھٹی بنتے ہیں ہم لوگ، ڈھٹی بننے کے بعد میں باہر لے کے آتے، جب تک موجودہ نہیں ہوا جب تک نہیں نکالتے علم مبارک، موجودہ ہونے کے بعد ہی دھکا ہونے کے بعد ہی نکالتے، جب تک وہ کوئی چیز نہیں نکالتے ہم۔ ماشاءاللہ اس میں تھوڑا سا وقت لگتا ہے تو لگے مگر جب تک کہ موجودہ نہیں ہوا وہاں سے جب تک نہیں نکالتے، جب تک دھکا نہیں لگا جب تک نہیں نکالتے، سمجھے۔ نکالنے کے بعد میں جب ٹھہرا دیتے ہیں، یہاں پہ ٹھہرنے کے بعد میں فاتحہ ہونے کے بعد میں مجلس ہونے کے بعد میں چلے آتے ہیں، سمجھے نا۔ ماشاءاللہ یہ تمام تفصیلات سے ہم آگاہ کروا رہے تھے۔ آپ اس کو توجہ دو، آپ یہ کھڑکی دیکھو، آپ یہ چابیاں میرے پاس زری میں جو ہے یہ جو در ہے جس سے علم مبارک جاتے ہیں، گورنمنٹ کی یہ مخفل کیا جاتا ہے گورنمنٹ اوقاف کی جانب سے، یہ وہی لوگ آ کر یہ خفل کو کھولتے ہیں، اس کے بعد سواری جو آتی ہے اس وقت علم مبارک کو یہاں زری کے اندر رکھ دیا جاتا ہے۔ یہ تمام تفصیلات سے میں آگاہ کروا رہا تھا، اسی کے ساتھ خادم رخصت ہوتا ہے، خدا حافظ، اور میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، خدا حافظ، فی امان اللہ۔ حسین زندہ ہے، شہید زندہ ہے، حسین زندہ ہے،